बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। एक और ड्रोन हमला हुआ है मुबैना तौर पर लकी मरवत और टांक की बाउंड्रीज़ के आसपास हुआ है। ज़ख्मियों को लकी मरवत अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है और इसमें एक बच्चे की शहादत की इत्तला आई है। ये ख़बर आपके साथ तफसील से डिस्कस करनी है। जनूबी वज़ीरिस्तान में हालात कशीदा हैं। आज़म वरसक की साइड पे क्या हो रहा है, आज दिन भर क्या हुआ, इस हवाले से कुछ मालूमात हैं। और अफ़गानिस्तान के हवाले से ख़ित्ते के जो ममालिक हैं, रूस है, चीन है, ईरान है, पाकिस्तान है, इनकी तरफ से दबाव बढ़ाया गया है अफ़गान तालिबान के ऊपर और वफाकी हुकूमत गंडापुर, अली अमीन गंडापुर के साथ मुत्तफ़िक हो गई है। किस चीज़ पे, ये भी आपको बताना है। जनाब, सूरत हाल जो है वो ख़ासी तशवीशनाक है। खैबर पख्तूनख्वा की बलूचिस्तान से अफसोसनाक वाक़यात का एक तसलसल है जो रुकने का नाम नहीं ले रहा। सबसे पहले मैं लकी मरवत के हवाले से आपको बताऊं कि ट्राइबल सब डिवीज़न के इलाके गबर अली खेल में एक मकान के ऊपर मुबैना तौर पर क्वाडकाप्टर का या कोई मार्टर गोला गिरा है। मकामी लोग कहते हैं कि ड्रोन हमला हुआ है जिससे एक 8 साला बच्चा शहीद हो गया है। मोहसिन इसका नाम बताया गया है। 3 बच्चे 13 साला ज़हीर, 5 साला उबैदुल्ला और 13 साला इनामुल्ला इसमें ज़ख्मी हुए हैं। ज़ख्मियों में 2 सगे भाई भी शामिल हैं और इनको लकी मरवत मुंतकिल किया जा रहा है अस्पताल में। इस वक्त जब रात के इस पहर में ये वीडियो बना रहा हूँ तो ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है। लकी मरवत और टांक जो दोनों जनूबी अजला हैं, ये इनकी बाउंड्रीज़ हैं और कुछ मकामी लोग कहते हैं कि ये जो इलाका जहाँ पे ये वाक़या अफसोसनाक हुआ है, ये डिस्ट्रिक्ट टांक की हदूद में आता है। चूँकि लकी मरवत का जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल है ये करीब पड़ता है, तो ज़ख्मियों को वहाँ मुंतकिल किया जा रहा है। दीर से मैंने आपको कल ख़बर दी थी कि वहाँ पे सूरत हाल कशीदा है। बाकायदा तौर पर कालादम TTP ने भी इस वाक़े की ज़िम्मेदारी कबूल की थी और उन्होंने बाकायदा नाम जारी किए थे कि 7 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए थे। उन्होंने दावा भी किया था कि जी उनकी जो मैयतें हैं, लाशें हैं, वो उनकी तहवील में हैं और अब ये कंफर्म हुआ है कि वहाँ पे 7 एहलकार जो हैं ये शहीद हुए हैं और 15 एहलकार ज़ख्मी हैं। और बाकायदा ये जो है पुलिस और जो दीर स्काउट्स हैं, ये मुश्तरका सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशन था सरबांडा के इलाके में, दीर का इलाका है। यहाँ से ये अफसोसनाक सूरत हाल जो है ये सामने आई। जनूबी वज़ीरिस्तान का जो लोअर जनूबी वज़ीरिस्तान का ज़िला है, यहाँ पे वाना आज़म वरसक रोड को महफूज बनाने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस ने 4 नई पोस्टें जो हैं वो कायम की हैं। सुबह से ही इस इलाके में फ़िज़ाई और ज़मीनी हमलों का सिलसिला जारी था। झड़पों की इतलात आ रही थी और 9 अब तक जो मिलिटेंट्स की लाशें हैं ये बताया गया है कि इस इलाके से बरामद हुई हैं और एक फ़ौजी जवान भी शहीद हुआ है। साथ में ये बताया गया है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने 4 मज़ीद नई जो चेक पोस्टें हैं ये कायम की हैं। इन चेक पोस्टों को कायम करने से रोकने के लिए मिलिटेंट्स जो है ये सरगर्म थे, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि वहाँ पे फायरिंग का सिलसिला रुक गया है। ये जो जनूबी वज़ीरिस्तान का इलाका है, तहसील बरमल है, कालूशा, यहाँ से जो है ये इस किस्म की इतलात आती रही। सुबह तो ये ख़बर थी कि जी 6 जो मिलिटेंट्स हैं ये मारे गए हैं और फायरिंग की जद में आकर एक खातून और एक बच्चे के ज़ख्मी होने की इतला भी थी। तो आखिरी इतलात के मुताबिक इस फायरिंग का जो सिलसिला है या जो गनशिप हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल किया गया, वहाँ से जो शेलिंग हुई, अब ये शेलिंग जो है ये रुक गई है। इलाके में अलबत्ता शदीद खौफ व हरास है क्योंकि ये जो कई घंटों तक फायरिंग का तबादला, ये जो झड़पों का सिलसिला था जारी रहा, तो मकामी लोग घरों में महसूर रहे और सिक्योरिटी फोर्सेस ने अब कहा है कि जी इलाके में इस वक्त कोई फायरिंग नहीं हो रही। बन्नू का इलाका है, पीर दिल खैल, यहाँ पे मिलिटेंट्स ने वापडा के पेस्को के 5 एहलकारों को अगवा किया है और ये बिजली की मुरम्मत में ये टीम मसरूफ़ थी। बताया गया है कि इन एहलकारों को ड्राइवर समेत अगवा किया गया है। मग़वियों की शनाख्त ड्राइवर अदनान, नकीबुर रहमान, फ़रहाद अब्दुल वहाब और जावेदुल्ला के नाम से हुई है। इससे पहले मैंने आपको वीडियो में बताया था कि बन्नू कैंट के साथ जो सरकारी डेयरी फार्म है उससे 137 या 138 जो मवेशी हैं जिनमें गायें और भैंसें शामिल हैं, ये अपने साथ लेके गए हैं
عسکریت پسند یا ملیٹنٹس جو بھی آپ ان کو نام دیں، تو ابھی تک ان کا کوئی پتہ نہیں چلا، اور بقا خیل سے کوئی اطلاع آئی ہے کہ وہاں پر ان مال مویشیوں کی خرید و فروخت بھی ہوئی ہے۔ سیکیورٹی ذرائع نے خبردار کیا ہے کہ یہ جو مال مویشی جو بنو کے ڈیری فارم سے لے جائے گئے ہیں، ان کی خرید و فروخت جو ہے یہ اس پر مکمل پابندی ہے۔ جو بھی اس پریکٹس میں پایا جائے گا تو اس کو سہولت کار سمجھا جائے گا، اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ یہ جو صورتحال ہے ظاہر ہے کہ خاصی تشویشناک ہے۔ میں جو خطے کے ممالک کے حوالے سے آپ کو بتا رہا تھا کہ افغانستان کے لیے پاکستان، چین، روس اور ایران کے خصوصی نمائندوں نے تاجکستان میں ایک اجلاس میں دوشنبے میں اس امر پر اتفاق کیا ہے کہ افغانستان سے متعلق ہمارے رابطے جو ہیں یہ جاری رہنے چاہیے۔ افغانستان کے لیے پاکستان کے خصوصی نمائندے محمد صادق خان نے اپنے ایکس اکاؤنٹ کے اوپر لکھا ہے کہ دوشنبے میں ہونے والے اجلاس میں شرکاء نے افغانستان کے بارے میں مشترکہ جو خدشات ہیں اور خواہشات ان سے ایک دوسرے کو آگاہ کیا۔ پاکستانی نمائندہ خصوصی کے مطابق شرکاء نے افغانستان میں موجود متعدد دہشت گرد گروہوں سے لاحق سنگین خطرے پر اتفاق کیا ہے۔ اس کے علاوہ شرکاء نے افغانستان کو انسانی ضروریات پورا کرنے کی بھی حمایت کی کہ وہاں پہ انسانی ضروریات ہیں تو عالمی برادری کو یہ ضروریات پوری کرنی چاہیے۔ اس سے پہلے دوشنبے میں افغانستان پر شنگھائی تعاون تنظیم SCO رکن ممالک کا اجلاس بھی ہوا، اور اس اجلاس میں دہشت گردی سے متعلق تفصیلی بحث ہوئی۔ اب ظاہر ہے کہ جو پاکستان کا اور چین کا موقف ہے افغان سرزمین سے متعلق، وہی اسی قسم کے خدشات اب روس کی جانب سے بھی اس کا اظہار کیا گیا ہے، بلکہ روس کی جانب سے تو کہا گیا کہ 23,000 کوئی دہشت گرد جو ہیں یہ افغانستان میں موجود ہیں۔ اب ایران کی طرف سے بھی اس قسم کے تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور تاجکستان کی طرف سے بھی۔ تو افغان طالبان کے اوپر اس ریجن کے جو ممالک ہیں ان کا اس حوالے سے دباؤ بڑھ رہا ہے کہ جو ان ممالک کو مطلوب تنظیمیں ہیں ان کے لوگ افغانستان میں موجود ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ کوئی اتفاق ہوا ہے، وفاقی حکومت نے اتفاق کیا ہے علی امین گنڈاپور سے۔ کس معاملے پر؟ اس معاملے پر میں نے تفصیلی بھی آپ کو بتانا ہے اگلی ویڈیو میں، اور اس کا جائزہ لینا ہے کہ اگر کوئی وفد جائے گا مذاکرات کے لیے خیبر پختونخوا کی طرف سے تو پھر اس کی سربراہی کون کرے گا، اس کے نتائج کیا ہوں گے، اگر مذاکرات ہوں گے ایک صوبے کے افغان حکومت کے ساتھ تو اس کے اثرات کیا ہوں گے، یہ کتنے پائیدار مذاکرات ہوں گے۔ تو یہ خبر آئی ہے رات کے اس پہر کے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے افغان سفارت خانے کا دورہ کیا ہے اسلام آباد میں۔ انہوں نے پاکستان میں تعینات جو افغان سفیر ہیں سردار احمد شکیب سے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں اہم بات یہ ہے کہ MNA جو وزیر اعلیٰ کے بھائی بھی ہیں فیصل امین گنڈاپور بھی شامل تھے، اور جو ممکنہ وفد جا رہا ہے اور جس کے ممکنہ سربراہ ہیں بیرسٹر محمد علی سیف، یہ بھی اس وفد کا حصہ تھے۔ بظاہر تو اس ملاقات کا مقصد افغانستان میں جو زلزلہ آیا ہے اس حوالے سے افغانستان کی حکومت کے ساتھ سفارت خانے کے ساتھ تعزیت کا اظہار تھا۔ اس موقع پر زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا بھی مانگی گئی، لیکن اس ملاقات میں سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ سامنے آئی ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے افغان مہاجرین کے حوالے سے بھی بات کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ صوبائی حکومت وطن واپس جانے والے مہاجرین کو درپیش مسائل کے حل کے لیے اپنی سطح پر بھرپور کوشش کر رہی ہے۔ وفاقی حکومت سے جڑے مسائل کے حل کے لیے معاملہ متعلقہ وفاقی اداروں کے ساتھ اٹھایا گیا ہے۔ صوبائی حکومت ان مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کرے گی، اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کی جو تجارتی سرگرمیاں ہیں ان کو فروغ دیا جائے اور روزگار کے مواقع جو ہیں یہ پیدا کیے جائیں۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے لوگوں کو روزگار کے مواقع فراہم کرنا ضروری ہے، یہ علی امین گنڈاپور نے کہا۔ اور انہوں نے یہ جو جس حوالے سے میں زیادہ زور دینا چاہ رہا ہوں، جس پہ میں زیادہ بات کرنا چاہ رہا ہوں، اور اگلی ویڈیو میں تفصیلی اس پہ بات بھی کروں گا کہ وفاقی حکومت نے افغانستان کے ساتھ مذاکرات کے لیے حامی بھر لی ہے، یہ علی امین گنڈاپور نے دعویٰ کیا ہے سردار احمد شکیب کے ساتھ جو افغانستان کے پاکستان میں سفیر ہیں، اور انہوں نے کہا کہ اس سلسلے میں مثبت پیش رفت کی امید ہے۔ یعنی یہاں سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کی جو کوششیں ہیں کہ ایک وفد
بھیجا جائے افغانستان، اور دہشت گردی جو بھی اس طرح کی جو صورتحال ہے اس حوالے سے افغان حکومت کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں۔ اب یہ اکیلے خیبر پختونخوا حکومت کا وفد ہوگا یا پھر یہ وفاقی حکومت یا ملکی سطح پر ایک وفد جو ہے یہ تشکیل دیا جائے گا، اس کی سربراہی کون کرے گا؟ ممکنہ طور پر بیرسٹر سیف کا نام لیا جا رہا ہے، لیکن مزید کچھ معلومات میرے پاس ہیں، وہ اگلی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ چونکہ ویڈیو طویل ہو رہی ہے، رات کا وقت بھی ہے، میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجیے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔